अस्सलाम वालेकुम। मुख्तलिफ इत्तलात, मुख्तलिफ बातें, इलेक्शन और निगरान हुकूमत, इसके बारे में ये सारी चल रही हैं। अब देखें, हर एक की अपनी मालूमात हैं। कुछ मालूमात दुरुस्त हो रही हैं, यानी कि उसकी तस्दीक होती है, और कुछ ऐसी मालूमात आ रही हैं कि जिनकी तस्दीक नहीं हो पा रही। बाद में पता लगता है कि नहीं, ऐसी कोई बात ही नहीं है, बल्कि ये बेबुनियादी बात है। आइडिया ज्यादा चल रहे हैं, अंदाजे लोग लगा रहे हैं, लोग टेवे शेवे ले रहे हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि मैं खुद भी जो है ना, जहाँ से मालूमात कलेक्ट कर रहा हूँ, वहाँ उसके बाद जो है ना, वो उसके अंदर फिर खुद से काफी सारी मिलावट करनी पड़ रही है। एग्जैक्टली किसी को कुछ नहीं पता। देखें, एक बात को बार बार मैंने दोहराया, आप स्क्रॉल करके चेक करें, हर जगह पे कहता हूं कि कभी भी इमरान खान प्रोजेक्ट था ही नहीं। प्रोजेक्ट एक ही था, और वो था माइनस नवाज शरीफ। अच्छा, माइनस नवाज शरीफ के बाद की क्या सूरत हाल बनती है, उसके बाद माइनस शरीफ फैमिली भी नहीं था। आपको पता है कि हमजा ने भी इंतखाब लड़ा और जीता, शहबाज शरीफ साहब ने भी लड़ा और जीता। इमरान खान को जिताना मकसूद था, और एक गैंग वार थी, उसके लिए उनका जरूरी था। वो सब कुछ भी हुआ। अच्छा, एक खबर के ऊपर मैं आज भी स्टैंड करता हूं कि पंजाब के अंदर PMLN की हुकूमत बनाना मकसूद थी। शहबाज शरीफ साहब को कहा जा रहा था कि आप इनिशिएट लें, आप इधर आ जाएं और बाकी जनसना ये करें। हामिद मीर साहब और बाकी दीगर ये बताते हैं कि जी वजारत उज़्मा के लिए कहा गया था कि आप बन जाओ। शहबाज शरीफ साहब ने इनकार कर दिया। मेरी जो मालूमात है उसमें ये बिल्कुल बेबुनियाद बात है, खबर ही गलत है। देखिए, ये सारी बातें पुरानी हैं। अभी की मैं आपको सूरत हाल बताता हूँ कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जब ये IMF का जो प्रोग्राम था, ये साइन नहीं हो रहा था, तो वो मिडिल ईस्ट में आए। मिडिल ईस्ट में आने के बाद उन्होंने प्लान बी के ऊपर तैयारी शुरू कर दी। प्लान बी जो है वो वही बेल आउट पैकेज है जो चाइना का है। अगर उसको एग्जीक्यूट करते हैं तो चाइनीज कहते हैं कि बस ठीक है, ये मैं इस मामले को संभाल रहा हूं, इसमें और कोई मुदाखलत नहीं करेगा, ये मेरे रीजन का मामला है और पूरी दुनिया कुछ नहीं कर सकती। ये वीटो पावर के पास ना इस किस्म की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स होती हैं कि वो कुछ भी नहीं कर सकती। मैंने आपको उस वक्त में भी बताया था, एग्जैक्टली टाइम पे बताया था कि जब एब्सोल्युटली नॉट वाला ड्रामा हुआ था। अच्छा, ये एब्सोल्युटली नॉट का ये हुआ था कि अपना अमेरिका जो है वो जा रहा था, और अफगानिस्तान से, ये आप कह लें कि 15 दिसंबर 2021, तो सॉरी 15 अगस्त 2021। अब उसके उस दौरान में जो है ना, ये इमरान खान को ये खबर मिलती है कि जो बल्कि आप ये कह लें कि पहले चाइनीज को ये खबर मिलती है कि पाकिस्तान में कुछ अड्डे या कुछ टाइम के लिए ना अमेरिकन फोर्सेस का रुकने का प्रोग्राम है, और उधर नेगोशिएट किया जा रहा है इमरान खान को फ्रंट पे रख के और एस्टेब्लिशमेंट के साथ। चाइनीज आते हैं, एग्जैक्टली मैं फिर वो बताऊंगा तो ज्यादा फिर वो जिम्मेदारी वाली बात आ जाएगी कि एक बंदा आता है, वो मुज़ाकरात करता है, उस वक्त में चाइनीज को पता लगता है, वो मुदाखलत करते हैं। वही बंदा फिर दूसरी दफा आता है। जब वो दूसरी दफा आता है, ओमान से फ्लाई करता है, तो इधर चाइना से एक बड़ी अहम शख्सियत आती है। वो दूसरे या तीसरे या चौथे नंबर की शख्सियत है, उसके बारे में कंफर्म नहीं होता कि कौन है। अब मुझे जो है ना, मतलब नाम किसी के भी नहीं आते, लेकिन बड़ी अहम शख्सियत आती है। और वो आने के बाद ना, जिस टाइम में ये इस्लामाबाद में मौजूद होते हैं, तो वो ऊपर से पहुंच जाते हैं। अब वो भी पहुंच जाता है और दूसरा भी बंदा पहुंच जाता है। अब आप देखें कि पाकिस्तान की किसी सिक्योरिटी एजेंसी को अगर पता था तो वो बिल्कुल जी हजूरी में थे, और नहीं पता था तो फिर सुभान अल्लाह। वो आगे कहते हैं कि यहाँ पे कोई अड्डा नहीं होगा, कोई चीज रोड़ा नहीं होगा, यहाँ से जितने फोर्सेस निकल रही हैं, यहाँ से रास्ता लें, जाएं, एयरपोर्ट इस्तेमाल करें, कुछ इस्तेमाल करें, सड़क रोड जो दिल करता इस्तेमाल करें, लेकिन यहाँ पे ठहरने का कोई आपका चांस नहीं। अच्छा, ये जिस टाइम में खबर इमरान खान को पहुंचती है, तो वो HBO को बुला के कहता है एब्सोल्युटली नॉट। अच्छा, वो बहुत जबरदस्त किस्म का ड्रामेबाज है, और वो हर चीज का बेनिफिट लेना जानता है। उसकी टीम उसको बताती है कि क्या करना है। तो ये एब्सोल्युटली नॉट के पीछे असल कहानी ये थी। अच्छा, इसी तरीके से अभी जो इंसाना जो सूरत हाल है वो ये कुछ हुई है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो इंसाना वो मिडिल ईस्ट में है,
اور مڈل ایسٹ میں جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ ابھی تک اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ چائنیز، رشینز اور ٹرکش اور کافی سارے جو ہے نا ممالک وہ اس وقت میں بیٹھ کے گپ شپ لگا رہے ہیں. اور اس کے اندر ایک کنٹری جو ہے نا وہ انڈیا بھی ہے، جو صرف اور صرف بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہے. انڈیا ایک بہت بڑی معاشی قوت ہے، یہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، لیکن اس کا ان معاملات سے کوئی اس طرح کا تعلق نہیں ہے کہ وہ بیچ میں کوئی مداخلت کر رہا ہے. لیکن وہ ایک ایز اے لسنر اس نے یہ کہا ہوا ہے کہ اگر یہ تم آپ گیم پلان کرتے ہو، یعنی کہ چائنا بہت بڑی ٹریڈ کرتا ہے اس راستے سے، رشینز بھی آتے ہیں، اور پاکستان اگر معاشی منڈی بنتا ہے تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ہمیں صرف یہ ہوگا کہ ہمیں اپنا کٹ چاہیے ہوگا. اور کٹ میں وہ کیا مانگ رہا ہے؟ وہ پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے کہ ایران اور جو رشین اسٹیٹ سے جو گیس آئے گی اس کے اندر میں بھی بائر ہوں، اور بہت بڑا بائر ہوں. جیسے چائنیز بائر ہیں اسی طریقے سے یہ بائر ہے. اور جس راستے سے جو ٹریڈ انڈیا کر رہا ہے اس راستے سے تو ٹریڈ ہو رہی ہے، لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ مطلب کراچی کے ساتھ ہی ان کا بارڈر لگتا ہے، ان کو مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو یہ سسٹم بن رہا ہے تو اس کے اندر جو انسان جو آنے والی صورتحال ہے اس کے اندر یہ ہے کہ ایک ٹرین لائن بہت بڑی جو ایران، ترکی اور پھر سیدھی یورپ میں نکلنے والی ہے. اور یہ جو وے ہے یہ انتہائی سستا اور بہت اسپیڈی ہے. ٹھیک ہے، لوڈنگ آف لوڈنگ وغیرہ ایک ہی دفعہ کا مسئلہ ہے. اب اس پروجیکٹ کے اندر نا انڈینز، وہ چائنا، رشیا، یہ سب ساتھ میں، اور جو اس کا جو وہ بن رہا ہے نا سینٹر بن رہا ہے وہ پاکستان بن رہا ہے. پاکستان کا بھی علاقہ بلوچستان بن رہا ہے. اب وہاں پہ جو انسرجنسی ہے اس میں آپ کو پتا ہے کہ وہ نفرتیں بڑھا رہے ہیں، اور وہاں پہ لوگ جو نا پاکستان سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں. وہ تو آپ کو پتا ہی ہے کہ 2013 میں جو نا جیسے ہی میاں نواز شریف کی حکومت آئی تھی تو 14 کے اندر تو وہاں پہ 14 اگست منائے گی، 23 مارچ منائے گی، 15، 16. پھر ہمارے جو نا وہ جو آ جاتے ہیں بس پھر ان کو محبت جاگ اٹھتی ہے کیونکہ پیچھے ڈالر ہوتے ہیں، تو پھر وہ ڈالر والی کہانیاں شروع ہو جاتی ہیں. پھر وہ کہانیاں کچھ اور ہوتی ہیں، مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں. ان کی بلا سے ان کے بچے اور وہ اور ڈالر، اس کے علاوہ تو کوئی سوچ نہیں ہے. حقیقت تو یہی ہے. اس وقت میں کیا مسئلہ ہوا ہے کہ ٹریپ کیا جا رہا ہے مسلسل مختلف طریقوں سے کہ میاں نواز شریف کو واپس نہ آنے دیا جائے. میاں نواز شریف ایک سوچ ہے، لیکن اس دفعہ جو نا مریم نواز شریف کھڑی ہے وہ کہتی ہے کہ بالکل کیس صاف ہوں گے، نیٹ کلین ہوں گے، سب کچھ ہوگا. الیکشن تم نے کرانا تم کرا لو. میاں نواز شریف نہیں ہوگا تو پھر وہ نہیں ہوگا، وہ پھر پیچھے ہوگا. کوئی کمپین نہیں، کوئی کچھ نہیں. پھر یہ سارا بھرم ٹوٹتا ہے تو ٹوٹ جائے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. اگر جو میاں نواز شریف اس الیکشن کے اندر پورے آب و تاب کے ساتھ وزارت عظمیٰ کے امیدوار کے ساتھ کھڑے نہ ہوئے تو نہ مریم نواز شریف کمپین کرے گی اور نہ بہت بڑی تعداد میں کمپین کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن نہیں ہوگا. پھر یہ جو ذمہ داریاں بھی ہے نا کہ ڈیفالٹ ہوتے ہوتے بچا لیا، پھر آپ دیکھیں کہ رگڑا نکلے گا کیسے. تو یہ میں آپ کو بڑی مائنس وہ خبریں دیتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ یار آپ کا ایک بندے سے لگتی نہیں ہے. تو امال دیکھ لیں، زرداری صاحب سے ملاقات ہو رہی ہے، کیا کہتے ہیں نگران حکومت پہ بات ہو رہی ہے، اچانک سے الیکشن اناؤنس کر دیے. ان ساری ایکٹیویٹیز میں کہیں میاں محمد نواز شریف نظر آئے، کہیں مریم نواز شریف نظر آئی. اب آپ بتائیں کہ 3 حصوں میں تقسیم ہے یہ معاملہ، 3 حصوں میں تقسیم. اکانومی کو ڈار صاحب سنبھالتے ہیں، حکومت جو ہے نا وہ میاں شہباز شریف صاحب کے ہاتھ میں ہے، لیکن ان کا کوارڈینیشن ایک حد تک ہے. جس کو ضرورت ہوگی تو وہ اس کو ہیلپ کرے گا، ادروائز مداخلت نہیں کریں گے. تیسرا حصہ جو ہے نا وہ مریم نواز شریف کا الیکشن کمپین سب کچھ. کسی جگہ پہ مریم نواز شریف نظر آ رہی ہے، شہباز شریف صاحب اب آگے آگے بھاگ رہے ہیں، زرداری صاحب اور میں، اور کیا بات ہے، اور ہمارا فیوچر، اور میں جناب وزیر اعظم اور صدر زرداری صاحب. تو شہباز شریف صاحب نے جتنی دفعہ جو نا رگڑے کھائیں گے تو ایک دفعہ اور تیار ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھ رہے ہیں ہم بھی تماشا، آپ بھی دیکھیں. ایک بات میں ضرور بتا دوں کہ یہ جو پاکستان کے اندر جتنی سیاست ہو رہی ہے نا، یہ لوکل سیاست نہیں ہو رہی، یہ انٹرنیشنل سیاست ہو رہی ہے. رگڑا نکل رہا ہے عوام کا. میاں نواز شریف نے 1 دفعہ بچایا، 2 دفعہ بچایا، 10 دفعہ بچایا. وہ کہتے ہیں کہ میں آخری وقت تک بچاؤں گا جس وقت تک ہو سکے گا، لیکن اب میں یوز نہیں ہوں گا.
اگر یہ کوئی سوچ رہا نا کہ اپنا جیسے سعید چودھری صاحب نے بھی خبر دی، بالکل درست، یہ خبر اگر آپ اسکرول کریں آپ دیکھیں کہ کتنی دفعہ میں نے دی ہے. دونوں میرے جو اپنا وائس آف پالیٹکس کے نام سے دونوں چینل جو ان سے نا، جس پہ یہ ابھی آپ سن رہے ہیں یہ بھی، اور اس کے علاوہ یعنی کہ اس کو تو مہینہ ڈیڑھ پہلے شروع کیا ہے، یہ ہے پرانا چینل میرا، لیکن میں نے اس کے اوپر روک دی تھی کیونکہ اس پہ پہلے کچھ کیا کہتے ہیں آپ کہہ لیں کہ رپورٹس ہوئی تھی، ابھی وہ ہٹی ہیں تو پھر میں نے دوبارہ یہ شروع کر دیا. لیکن بیچ میں تقریباً 8-9 مہینے جو تھا نا، میں نے ایک نیا چینل بنایا تھا، وہ بھی وائس آف پالیٹکس کے نام سے ہی ہے، اس پہ اسکرول کر کے دیکھ لیں. ایک ایک بات اسی وقت بتائی ہے جس وقت میں یہ ہو رہی تھی. لوگ کہتے ہیں یہ اندازے لگاتا ہے یا کچھ کرتا ہے، لیکن اگر خبر میں فرق ہو تو پھر آپ بتائیں مجھے کہ خبر میں 19-20 کا بھی فرق ہو. تھوڑا سا یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ سمجھنے کا فرق آ سکتا ہے، لیکن خبر ہوتی ہے جتنی بھی میں یہ دیتا ہوں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.